عیدِ قربان کل مویشی منڈیوں میں جانوروں کی خرید و فروخت عروج پر، کوئی سستا بکرا خریدنے میں کامیاب تو کوئی من پسند کا مہنگا بکرا خرید کر خوش۔ ویاپاریوں نے ریٹ بڑھائے تو گاہکوں نے بھی جانچ پڑتال تیز کر دی۔ چھوٹی اور بڑی منڈیوں میں خوبصورت جانور توجہ کا مرکز۔ گھروں کے باہر اور گلیوں میں قربانی کے جانوروں کی رونقیں، بچے اور بڑے جانوروں کے نخرے اٹھانے میں مصروف۔ کوئی صبح سویرے چارہ ڈالنے ڈال پہنچا تو کوئی جانوروں کے بناؤ سنگھار میں مگن۔ شہر بھر میں قصابوں کی بکنگ بند، قصابوں نے بھی آستینیں چڑھا لی۔ پہلے روز بکرے کا ریٹ 5000 اور گائے کا 10000 روپے مقرر۔ چارہ بیچنے والوں کا بھی کاروبار خوب چمکا، سب چارے اور توڑی من مانے ریٹ پر فروخت ہونے لگا۔ چاقو چھریاں تیز کرنے والوں کی بھی چاندی، چھریاں، بغدے اور ٹوکے قربانی سے پہلے چل پڑے۔ دکانداروں نے اوزار تیز کرنے کے ساتھ ساتھ دام بھی تیز کر لیے۔ قربانی کے گوشت کی لوازمات، سبز مسالہ جات پہنچ سے دور۔ ایک کلو ٹماٹر کے لیے ایک لال نوٹ درکار، ادرک کی ڈبل سینچری، لیمو 120 روپے، سبز مرچ 90 روپے فی کلو میں فروخت۔ عید الاضحیٰ کی خوشیاں اپنے پیاروں کے سنگ۔ ریلوے اسٹیشن، لاری اڈوں پر پردیسیوں کا زبردست رش۔ ٹرانسپورٹرز دونوں ہاتھوں سے لوٹنے لگے ٹکٹس نایاب۔ منہ مانگے کرائے لینے پر مسافروں اور انتظامیہ کے درمیان تکرار۔ انتظامیہ کا بسوں کی کمی کا بہانہ، چھتے پر بیٹھے مسافروں سے بھی پورا کرایہ وصول کیا جانے لگا۔ عید شاپنگ عروج پر، مارکیٹوں اور بازاروں میں خواتین کا رش۔ رات گئے تک جیولری، ہینڈ بیگز اور چوڑیوں کی خریداری۔ بچے اور بڑے کپڑے اور جوتے خریدنے میں مصروف۔ وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت امن و امان کے حوالے سے اجلاس۔ عید پر سیکیورٹی سے متعلق اقدامات کا جائزہ۔ اجلاس میں سادگی مہم کے رنگ نمایاں، شرکا کے صرف چائے اور بسکٹ سے توازن۔ نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کا نام ای سیل میں ڈالنے کا معاملہ۔ شہباز شریف کی زیر صدارت ماڈل ٹاؤن میں اہم اجلاس۔ آیا صادق، خواجہ سعد رفیق، امیر مقام مہتاب عباسی سمیت اہم رہنماؤں نے شرکت کی۔ چھپن کمپنی اسکینڈل میں شہباز شریف کی نیب میں پیشی۔ لاہور نیوز اندرونی کہانی سامنے لے آیا۔ شہباز شریف نے ملبہ سابقہ بیوروکریسی اور بورڈز پر ڈال دیا۔ آپ کے احکامات پر کمپنیز میں غیر قانونی اقدامات ہوئے، نیب کا سوال۔ کوئی ایسا حکم نہیں دیا جس سے خزانے کو نقصان پہنچا ہو۔ شہباز شریف، آپ پر آشیانہ اقبال کا ٹھیکہ منسوخ کرنے کا بھی الزام ہے۔ نیب حکم، سیکٹری نے ٹھیکہ منسوخ کرنے کی سمری دی۔ سابق وزیر اعلیٰ کا جواب۔ عید الاضحیٰ کی چھٹیاں، شہر کے تمام میگا پروجیکٹس بند۔ میٹرو، اورنج ٹرین، ٹیبلنگ یارڈ اور ڈیرا گجرا ڈپو میں تعمیراتی کام بند کر دیا گیا۔ عملہ چھٹیاں گزارنے گھروں کو روانہ۔ عید سے پہلے موسم مہربان، صبح سویرے بادل چھلک پڑے۔ داتا دربار، بلال گنج، یقی گیٹ، راوی روڈ، شہدارہ اور ایبٹ روڈ پر بارش سے موسم خوشگوار۔ اور سٹیج اداکارہ نرگس نے شوبز سے توبہ کر لی۔ لاہور نیوز کے پروگرام مہمان خاص میں شوبز چھوڑنے کا اعلان۔ میرے خاندان میں اگر کوئی شوبز میں آیا تو بائیکاٹ کر دوں گی، نرگس کی گفتگو۔